दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जमीन पर एक ही दिन में 24 घंटे क्यों होते हैं? और क्या आपको पता है कि सन 2050 तक हमारी जमीन के साथ क्या होगा? और क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे प्लेनेट का टोटल वजन कितना है? आज की इस वीडियो में अर्थ प्लेनेट के मुतालिक ऐसे शॉकिंग फैक्ट बताऊंगा जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले द रिच फैक्ट को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों, अगर जमीन के साइज की बात की जाए तो ये काफी बड़ी और वसी है। इस पर करोड़ों नहीं बल्कि अरबों लोग रह रहे हैं। इसके अलावा इस पर जानवर, समुंदर, पहाड़ और इस तरह की कई चीजें भी मौजूद हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जमीन का टोटल वजन कितना होगा? वैसे जमीन का एग्जैक्ट वजन पता करना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन साइंटिस्ट की एक टीम ने इस पर कंप्लीट रिसर्च की है। इन्होंने बहुत सारे फार्मूलाज और मेजरमेंट्स का इस्तेमाल करके जमीन का टोटल वजन नापने की कोशिश की है। और आप बिलीव नहीं करेंगे कि इन साइंटिस्ट के मुताबिक हमारी जमीन का तकरीबन कुल वजन 13 अरब ट्रिलियन टन से भी ज्यादा है। और ये वजन इतना ज्यादा है कि मैं और आप तो इसे इमेजिन भी नहीं कर सकते। और 13 अरब ट्रिलियन में आखिर कितने जीरो आते हैं, इन्हें गिन पाना तकरीबन मुश्किल है। ये भी आम तौर पर इम्पॉसिबल है। दोस्तों, हम सब बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि दरख्त हमारी जमीन का सबसे अहम और लाजमी हिस्सा है और हमें ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं जो कि इंसानी जिंदगी के लिए बहुत ही जरूरी है। इसलिए हर कोई यही कहता है कि जमीन पर ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाने चाहिए। और ये भी कहा जाता है कि अगर जमीन से दरख्त खत्म हो जाएं तो इंसानों का जिंदा रहना भी इम्पॉसिबल हो जाएगा। लेकिन आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि ये बात कम्प्लीटली रॉन्ग है। इस बात में कोई शक नहीं है कि दरख्त हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये सिर्फ हमें 100 में से 28% ही हमें देते हैं। इसके अलावा दुनिया में 72% ऑक्सीजन हमें समुद्रों से मिलती है। इसका मतलब ये है कि दुनिया की 1/3 ऑक्सीजन समुद्र जनरेट करता है। और इससे भी इंटरेस्टिंग बात ये है कि जो दरख्त हमें 28% ऑक्सीजन देते हैं, इस ऑक्सीजन का 22% हिस्सा अमेज़न के जंगलों से जनरेट होता है। इसका मतलब है कि अमेज़न के जंगलों के अलावा दुनिया भर में जितने भी दरख्त मौजूद हैं वो सारे मिलकर हमें 6% ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, जो कि आम तौर पर इम्पॉसिबल है। दोस्तों, ये बात तो हम सब जानते ही हैं कि एक दिन में 24 घंटे होते हैं और 24 घंटे गुजरने के बाद एक नया दिन शुरू हो जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दिन हमेशा से 24 घंटे का नहीं था? आज से कई हजार साल पहले एक दिन में 21 घंटे होते थे। लेकिन हमारी जमीन में तब्दीलियां आने की वजह से दिन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते गए और अब एक दिन 24 घंटे का होता है। अगर जमीन में आने वाली तब्दीलियों की बात की जाए तो इनकी मेन रीजन ज़लज़ले और इरप्शन होता है। असल में जमीन एक फ्लो में गर्दिश कर रही है। अगर किसी जगह पर ज़लज़ले वगैरह आ जाते हैं तो इसका फ्लो टूट जाता है, और जब ये फ्लो टूटता है तो जमीन की स्पीड कम हो जाती है, जिससे वो सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करने में देर लगाती है और इससे वक्त ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जमीन की स्पीड हर साल 1.7 मिलियन सेकंड कम होती जा रही है। साइंसदानों का कहना है कि एक दिन ऐसा आएगा कि जमीन हरकत करना बंद कर देगी और शायद ये वो दिन होगा जब सूरज मगरिब से तुलू होगा। दोस्तों, अगर सूरज की बात करें तो आप लोग इसे रोजाना देखते ही हैं। देखने में ये सूरज बिल्कुल ही छोटा सा दिखाई देता है। ये तो हम सभी जानते ही हैं कि ये जमीन से काफी ज्यादा फासले पर है, इसलिए इसका साइज छोटा लगता है। लेकिन ये सूरज जमीन से बहुत बड़ा है। क्या आपको पता है कि सूरज हमारी जमीन से कितना बड़ा है और जमीन से इसका फासला कितना है? साइंटिस्ट के मुताबिक सूरज का डायामीटर जमीन के डायामीटर से 109 गुना बड़ा है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये इतना लार्ज है कि हमारी जमीन जैसी 13 लाख प्लेनेट इसके अंदर फिट आ जाएं। इसके अलावा अगर जमीन से सूरज की डिस्टेंस नापी जाए तो ये हमारी जमीन से 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। एक और शॉकिंग फैक्ट ये भी है कि साइंटिस्ट का कहना है कि अगर सूरज एक भी दिन जमीन पर अपनी शुआएं ना भेजे तो देखते ही देखते जमीन पर मौजूद
ہر چیز ٹھنڈ کی وجہ سے فریز ہونا شروع ہو جائے گی اور کوئی بھی انسان زندہ نہیں بچ پائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک ہے۔ دوستو، شاید آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ بات جانتے ہوں گے کہ ہمارا پلینٹ 71% سمندر اور 29% خشکی پر مشتمل ہے۔ اگر اس کے سمندر کی بات کی جائے تو ہمارے پورے ارض پر اس وقت 7 براعظم موجود ہیں۔ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید سمندر شروع سے ہی اتنے براعظموں پہ مشتمل تھا، لیکن اصل میں ایسا نہیں ہے۔ آج سے کئی ہزار سال پہلے یہ پلینٹ صرف 2 حصوں پر ہی مشتمل تھا۔ اس میں سے ایک زمین کا بہت بڑا ٹکڑا تھا اور دوسرا پورے کا پورا سمندر تھا۔ اس زمین کے بڑے سے ٹکڑے کو پینجیا کا نام دیا گیا تھا، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو زمین میں بھی کئی تبدیلیاں آتی گئی اور ان کی وجہ سے یہ مختلف حصوں میں بٹ گئی، ورنہ پہلے تو کوئی آئی لینڈ نہیں ہوتا تھا اور نہ ہی کوئی کانٹیننٹ تھے، بلکہ اس پلینٹ پر ایک طرف زمین تھی اور دوسری طرف پورے کا پورا سمندر تھا۔ لیکن اس سے بھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ کئی ہزار سال بعد ایک دفعہ پھر سے پوری کی پوری زمین ایک ٹکڑے میں جڑ جائے گی اور پھر سے پینجیا بن جائے گا اور سمندر پورے کا پورا ایک طرف آ جائے گا۔ یہ فیکٹ انبلیویبل ہے۔ دوستو، آپ سب نے گلوبل وارمنگ کے بارے میں سنا ہی ہوگا۔ یہ اصل میں موسمیاتی تبدیلی ہے جس میں زمین کا ٹمپریچر آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ گلوبل وارمنگ بڑھنے سے ہماری زمین کے ساتھ کیا ہوگا؟ اس کی مین ریزن گرین ہاؤس گیسوں میں اضافہ اور کاشتکاری وغیرہ شامل ہے۔ سائنٹسٹ کے مطابق گلوبل وارمنگ میں جس تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو آج سے 30 سال بعد 2050 تک زمین کے موسٹلی علاقے اتنے گرم ہو جائیں گے کہ ان میں انسانوں کا سروائیو کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ یہاں تک ریسرچر کا یہ بھی کہنا ہے کہ 1000 سال بعد ہماری پوری کی پوری زمین کا ٹمپریچر اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ سمندر کا سارا پانی بخارات بن کر اڑ جائے گا اور پھر کچھ سالوں میں ہی پورا پلینٹ ایک ریگستان میں بدل جائے گا اور انسانیت کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ یہ بھی بہت ہی شاکنگ ہے۔ دوستو، اگر سمندر کی بات کی جائے تو ہمارے پلینٹ کا زیادہ تر حصہ سمندر پر مشتمل ہے اور زمین بہت ہی تھوڑی ہے جس پر ہم لوگ رہتے ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ لینڈ یا خشکی جس پر ہم رہتے ہیں اس کے نیچے بھی کمپلیٹلی پانی موجود ہے۔ سائنٹسٹ کا کہنا ہے کہ اگر زمین کی کھدائی کی جائے تو اس کے نیچے آپ کو پانی کے علاوہ اور کوئی بھی چیز نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اس سے بھی شوکنگ بات یہ ہے کہ سائنسدانوں نے سمندر کی تہہ کے نیچے ایک اور سمندر دریافت کیا ہے۔ ریسرچرز کے مطابق سمندر کی تہہ سے 660 کلومیٹر کی گہرائی میں ایک اور سمندر موجود ہے جو زمین کے اوپر والے سمندر سے 3 گنا بڑا ہے۔ اصل میں دونوں سمندروں کے درمیان زمین کی ایک لیئر موجود ہے جس نے انہیں الگ کر رکھا ہوا ہے۔ کچھ ماہرین کا یہ بھی ماننا ہے کہ ہمارے پلینٹ پر جو سمندر موجود ہے اصل میں وہ اس بڑے سمندر سے نکلا ہوا پانی ہے جو اس کی گہرائی میں موجود تھا۔ ماہرین کے مطابق کئی کروڑ سال پہلے ان کے درمیان میں موجود زمین کی لیئر میں سوراخ ہو جانے کی وجہ سے بڑے سمندر کا پانی اوپر آ گیا اور یہاں ایک اور سمندر بن گیا۔ اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو زمین پوری کی پوری پانی پر مشتمل ہے اور ہم پانی کے اوپر ہی رہ رہے ہیں۔ دوستو، ہم سب بچپن سے ہی یہ سنتے آ رہے ہیں کہ ہماری زمین گول ہے۔ ہمیں کتابوں میں بھی یہی پڑھایا جاتا ہے، اسی لیے شروع سے ہی ہمارے مائنڈ میں یہ کنسیپٹ بیٹھا ہوا ہے کہ ارتھ راؤنڈ شیپ میں ہے۔ لیکن کیا آپ کو پتہ ہے ہماری زمین اصل میں راؤنڈ شیپ میں نہیں ہے؟ سننے میں یہ بات عجیب لگتی ہے لیکن یہ بالکل سچ ہے۔ اصل میں ہماری زمین گول اور سفیریکل دونوں کا مکسچر ہے۔ اصل میں اسے ایلپسوئڈ شیپ کہا جاتا ہے۔ اگر ہم سپیس سے زمین کو دیکھتے ہیں تو یہ سرکل شیپ میں نظر آتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زمین ہر وقت گردش میں رہتی ہے، اس لیے ہمیں یہ گول شیپ میں نظر آتی ہے، کیونکہ جب بھی ہم کوئی بھی چیز ہوا میں اچھالتے ہیں تو چاہے وہ کسی بھی شیپ کی ہو وہ ہمیں گول ہی نظر آتی ہے۔ اسی طرح زمین جب بھی ٹریول کرتی ہے تو گول نظر آتی ہے، لیکن حقیقت میں اس کی شیپ گول نہیں ہوتی۔ یہ فیکٹ ریئلی بہت ہی شاکنگ ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ارتھ کے انبلیویبل فیکٹس کے بارے میں پہلے پتا تھا ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ مزید انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے
دی रिच फैक्ट को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें।